मेरी बहन जाती ना, बाबा ऐसा तावीज़ दो मेरे शौहर के दिल में मेरे लिए प्यार पैदा हो जाए। अगर तू उसकी पर्सनल जिंदगी में झांक कर देख, मेरी बहन, उसकी बीवी उसको 4 गालियां देती है इस बैठक के बाद। उसके घर में खुद महाभारत मचा हुआ है। तो अगर वो घर में मोहब्बत पैदा कर सकता था तावीज़ की वजह से, तो उसके घर में भी तो मोहब्बत का माहौल होता। अगर वो तुझे रिस्क दिला सकता था तो 50 रुपए का तावीज़ देकर के क्यों बैठता दीन बेचने के लिए? क्या वो खुद रोजी नहीं कमा सकता था? क्या अकल पे पत्थर पड़े? लोग हमारे पास आकर कहते हैं तावीज़ दीजिए हजरत, कारोबार में तंगी है, बेटी को रिश्ता नहीं आता। मैंने कहा हमसे बेहतर तावीज़ दिखने वाले कब्रों में सो रहे हैं जो सदियों पहले आए थे। उनकी निगाही तावीज़ थी, लेकिन पहले इतने तावीज़ नहीं मांगे जाते थे जितने आज मांगे जा रहे हैं। क्यों? पहले लोग इतने परेशान नहीं रहते थे जितने आज परेशान है। तो लोग क्या कहते हैं, हमको किसी ने कुछ कर दिया इसलिए कारोबार नहीं चलता, हमको किसी ने कुछ कर दिया फैक्ट्रियां बंद हो रही है, हमको किसी ने कुछ कर दिया कारोबार बंद हो रहा है, हमको किसी ने कुछ कर दिया बेटी को रिश्ते नहीं आते, हमको किसी ने कुछ कर दिया औलाद नहीं हो रही है। मैं कहता हूं नादान, किसी ने कुछ नहीं किया, हमने खुद किया है। जिस घर में जिना के मनाजिर देखे जाएं उस घर के अंदर तंगी नहीं होगी तो क्या होगा? अगर फैक्ट्रियां बंद हो रही है तो किसी ने कुछ नहीं किया, हमने अपने हाथ से अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारी। जो कौम खुदा की नाफरमानी करती है अल्लाह उसकी रोजी को तंग कर देता है। अल्लाह ताला उस कौम को तंग कर देता है, उस पे रोजी तंग कर देता है। लोग कहते हैं हमारे घर में ऐबी बच्चे पैदा होते हैं। मैंने कहा 2 वजह आई हदीस में ऐबी बच्चे पैदा होने की। इससे किसी में शक नहीं करना किसी के ऐबी बच्चा पैदा हो जाए, अल्लाह का इम्तिहान भी हो सकता है, लेकिन 2 वजह है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जिस कौम के अंदर सूद आम होगा वहां पागलपन आम होगा, पागल बच्चे पैदा होंगे, और जो कौम में जिना आम होगा वहां लंगड़े लूले बच्चे पैदा होंगे। आप कहां, हम कहां हैं? क्या आपने जादूगरों को खुदा से ज्यादा पावरफुल समझ लिया? इन जादूगरों की औकात क्या है? मेरे अल्लाह की शान है, जब तक वो नहीं चाहता पत्ता भी नहीं हिलता। जादू असर करता है, लेकिन इतना भी कि पूरी दुनिया पे जादू की हुकूमत हो गई। अल्लाह की हुकूमत कहां है फिर? अल्लाह की ताकत कहां है फिर? हमारा ईमान है खैर और शर सब उसी की तरफ से है, लेकिन इतना जादू को मान लेना कि जो वो चाहे वही होगा, जो वो करेंगे वही होगा, नहीं, जो वो चाहेंगे वो नहीं होगा, जो मेरा अल्लाह चाहेगा वही होगा। अच्छी तरह याद रखना, अगर मेरा अल्लाह चाहे 70,000 जादूगर आते हैं और एक अल्लाह का सच्चा बंदा मूसा की शक्ल में आता है तो जादूगर मूसा को कुछ नहीं कर पाते। मूसा के जरिए से 70,000 को ईमान की दौलत नसीब हो जाती। अपने घर की मुसीबतों का जायजा लेने के बाद अपने अमाल का भी तो जायजा लो, अपने अमाल का भी तो जायजा लो। और फिर जब लोगों के पास जाते हो तावीज लेने, फिर तावीज का धंधा करने वाले तुम्हें तबीयत से लूटते हैं। कुदरत की तरफ से मार पड़ रही अमाल की वजह से इधर तावीज वाले मजीद तुम्हें मार पड़वाते हैं, और ये अल्लाह का इम्तिहान है। अल्लाह के बंदो, नमाज से बड़ा भी कोई तावीज है? मुझे बताओ तुझे, मुसलमान हो, मुसलमान बनो। ये जुमले तल्ख है, लेकिन ये तुम्हारी जिंदगी खुदा करे बदल दे। नमाज से बड़ा भी कोई तावीज है? ये ईसाइयत और यहूदियत का मजहब नहीं है कि अल्लाह से कोई अपनी अर्जी नहीं लगा सकता। अल्लाह से अर्जी लगाने के लिए या तो पादरी के पास जाओ, या तो फादर के पास जाओ, या तो पोप के पास जाओ। हमारे यहाँ कोई आदर फादर पोप नहीं है। मेरे आका ने फरमाया जब बंदा सजदा करता है तो खुदा और बंदे के दरमियान से सारे पर्दे उठा दिए जाते हैं। अल्लाह फरमाता है मांग, क्या मांगता है? मुझे मेरी इज्जत की कसम है, जो मांगेगा मैं तुझे अता कर दूंगा। क्यों नहीं आते खुदा की चौखट पर? क्यों नहीं आते खुदा की चौखट पर? क्यों तोहमात परस्ती में मुब्तला हो? ये औरतें कहती है मौलाना मेरा शौहर मुझसे मोहब्बत नहीं करता, मेरी ननद लड़ती है, मेरी सास लड़ती है, कोई तावीज दो। मैंने कहा नमाज से बड़ा तावीज क्या? अगर तावीज देने वाले ही आपके घर में सुलह करा सकते तो तावीज वाले क्यों लड़ रहे हैं अपने घर में? जरा देने वाले से भी तो पूछो। मैं सब तावीज वालों की बात नहीं कर रहा हूं, कुछ अल्लाह वाले हैं उनकी बात नहीं कर रहा।
لیکن جو دھندے کرنے بیٹھے ہیں، آپ میری بہن جاتی نا بابا ایسا تعویذ دو میرے شوہر کے دل میں میرے لیے پیار پیدا ہو جائے. اگر تو اس کی پرسنل زندگی میں جھانک کر دیکھ میری بہن، اس کی بیوی اس کو 4 گالیاں دیتی ہے اس بیٹھک کے بعد. اس کے گھر میں خود مہابھارت مچا ہوا ہے. تو اگر وہ گھر میں محبت پیدا کر سکتا تھا تعویذ کی وجہ سے، تو اس کے گھر میں بھی تو محبت کا ماحول ہوتا. اگر وہ تجھے رزق دلا سکتا تھا تو 50 روپے کا تعویذ دے کر کے کیوں بیٹھتا دین بیچنے کے لیے؟ کیا وہ خود روزی نہیں کما سکتا تھا؟ کیا عقل پہ پتھر پڑے؟ رب العزت جیسا خدا تمہارا رب ہے، قاسم نعمت محمد الرسول اللہ جیسا نبی تمہارا نبی قاسم نعمت ہے. خلق کے حاکم ہو تم، رزق کے قاسم ہو تم سے ملا جو ملا تم پہ کروڑوں درود. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت. ایسی باتیں کرو تو کہتے ہیں یہ مولویوں کو کیا سمجھتا ہے. نہیں، مولویوں کو کچھ نہیں سمجھتا، آپ ہی کو سب کچھ سمجھتا ہے. آپ ہی ہمیں سمجھائیں. لوگ کہتے ہیں مولانا برکت نہیں، فیکٹری چلا کے برکت نہیں ہے. مولوی 5000 روپے لے کر کے شان سے زندگی گزار رہا ہے. فرق کیا ہے؟ آپ کی فیکٹری میں برکت نہیں، اس کو 5000 میں برکت ہے. فرق کیا ہے؟ گناہ تو کر رہا ہے، وہ گناہ سے محفوظ ہے، اس لیے سکون سے. بس بات اتنی. آپ گناہ کو سمجھتے کیا ہیں؟ تو اللہ کے بندو، سجدہ ہر مشکل کا علاج. گناہ کو چھوڑ دینا ہر مشکل کا. دیکھو تعویذ تو امام حسن نے دیا. ایک شخص آیا، بارش نہیں ہو رہی، کا استغفار پر. ایک شخص آیا کہ حضور اولاد نہیں ہے، استغفار پر. کہ حضور کھیتی کا مسئلہ ہے، کا استغفار پر. سوال 3 تھے، جواب ایک ہی تھا. لوگوں نے پوچھا حضور اولاد نہیں، استغفار. اب دیکھو کسی کو استغفار والا وظیفہ دے گا تو نہیں حضرت آپ ہی کچھ لکھ کے دو، میں نے نہیں کچھ کرنا. کیوں؟ میں تو گنہگار ہوں حضرت، اللہ میری کیا سنے گا؟ یہ مایوسی کفر ہے، کفر. جب میں خدا کی رحمتیں سوچتا ہوں تو مجھے حیرت ہوتی ہے. دیکھو آپ کو ہی بتاتا ہوں، شیطان زندہ ہے کہ مر گیا؟ کچھ معلوم بھی ہے؟ بولو نا بھائی، جو علم ہے بولو تو صحیح، ہے کہ مر گیا؟ ارے مر جاتا تو اتنے فتنے کیوں ہوتے؟ پھر مجھے نماز کی تقریر کی ضرورت کیوں پڑتی؟ صلح سپاٹے کی ضرورت کیوں پڑتی لوگوں کو؟ شیطان ہے کہ مر گیا؟ بولو بھائی، بولو نا. اگر علم میں تو بولو، مر گیا تو مر گیا. تو مجھے ہی بتا دو شیطان کی قبر کہاں ہے پالی والوں؟ بھئی ہے کہ نہیں؟ وہ زندہ ہے. اور کب تک زندہ رہے گا؟ قیامت تک. کیوں زندہ رہے گا قیامت تک؟ کیوں؟ اللہ کے نزدیک شیطان سے بڑھ کے کوئی مردود ہے؟ بولو نہیں ہے. پھر کیوں زندہ رہے گا؟ زندگی کس نے دی؟ بولو. بولنا پڑے گا، بارش کا اثر ہونے نہیں دیں گے. بولیے. شیطان کو زندگی کس نے دی قیامت تک؟ اللہ نے. کیوں دی؟ جب اس پہ لعنت کا توق ڈال کر اس کو بھگایا جا رہا تھا اور شیطان نے کہا تھا مولا مجھے تو لعنتی تو قرار دے رہا ہے، لیکن میری بھی ایک فریاد سن لے کہ مجھے قیامت تک مہلت دے، زندہ رکھ، زندہ رکھ قیامت تک. میرے اللہ نے کہا جا تجھے زندگی دی. تو اب اس اللہ سے میں کیوں نہ مانگوں جو شیطان جیسے مردود کی فریاد رد نہیں کرتا؟ میں تو اس کے محبوب کا امتی ہوں. کیوں مانگتے نہیں؟ شیطان نے مانگا نا، ملا کہ نہیں ملا؟ جو خدا شیطان کو دے، ذرا سوچو تو صحیح، جو خدا شیطان کو دے اس کو دی، اور کتنی بڑی مہلت دی، قیامت تک زندگی دی. آپ کیا سمجھ رہے ہو خدا کی رحمتوں کو؟ ہم نے خدا کی قدر نہیں کی. وما قدر اللہ حق قدری، تم نے اللہ کی وہ قدر نہیں کی جو قدر کرنے کا حق تھا. ہر ایرے گہرے نتو خیرے کے پاس گئے، کبھی اس کی چوکھٹ پہ تو آؤ. اپنے جیسے محتاجوں کے پاس گئے، ذرا اس کی چوکھٹ پہ تو آؤ. لوگ کہتے ہیں ہم گنہگار ہیں، وہ کیا سنے گا؟ میں نے کہا جیسے وہ نیکوں کا خدا ہے ویسے وہ ہم گنہگاروں کا بھی خدا ہے. وہ جیسے نیکوں کی سنتا ہے گنہگاروں کی بھی سنتا ہے.
بلکہ ہمارے صوفیہ تو یہاں تک فرماتے ہیں جب نیک کہتے یا اللہ تو ایک بار کہتا ہے لبیک یا عبدی، اور جب مجرم اور گنہگار کہتے یا اللہ تو 3 بار کہتا ہے لبیک یا عبدی، لبیک یا عبدی، لبیک یا عبدی۔ فرشتے کہتے ہیں نیک پر 1 بار اور گنہگاروں پہ 3 بار۔ تو جواب ملتا ہے فرشتوں جب نیک پکارتے ہیں تو دماغ میں کہیں نہ کہیں نیکی کا تصور ہوتا ہے، لیکن جب پاپی پکارتا ہے تو وہ صرف مجھے پہ بھروسہ کر کے پکارتا ہے۔ اس کے کرم کے ٹھکانے کیا ہے؟ تو کریم ہی جو ٹھہرا تو کرم کا کیا ٹھکانہ، تو نوازنے پہ آئے تو نواز دے زمان۔ میرے قوم کے جوانوں کیا نہیں ہے جو خدا کے یہاں نہیں ملتا؟ محمد الرسول اللہ کا وسیلہ دے کر مانگو، پنجتن کا وسیلہ دے کے مانگو، غوث و خواجہ کا وسیلہ دے کے مانگو، خلفائے راشدین کا وسیلہ دے کے مانگو۔ ہمارے پاس خدا نے کتنے مضبوط وسیلے دیے ہیں، اور اپنے دماغ سے یہ نکال دو کسی نے کچھ کیا ہے۔ ہاں 2-3% کو کچھ مسائل ہو جاتے ہیں، لیکن زیادہ تر جو کچھ ہمارے گناہ کی وجہ سے ہے، جو کچھ ہمارے جرائم کی وجہ سے ہے۔ امام حسن سے پوچھا گیا حضرت اولاد نہیں تھی، آپ نے استغفار پڑھنے کے لیے کہا، بارش نہیں ہو رہی تھی، آپ نے استغفار پڑھنے کے لیے کہا، کھیتی کا مسئلہ تھا، آپ نے استغفار پڑھنے کے لیے کہا، تو آپ نے فرمایا کیا تو نے قرآن نہیں پڑھا؟ اللہ فرماتا ہے جب تم اللہ کی بارگاہ میں استغفار کرو گے تو اللہ تمہیں معاف کر دے گا۔ اللہ اکبر۔ پھر فرمایا جب تم توبہ کرو گے تو اللہ سراٹے کی بارش نازل فرمائے گا، اور جب تم استغفار کرو گے اللہ تمہیں اچھی اولاد عطا کرے گا اور وہ تمہاری کھیتیوں کو ہرا کر دے گا۔ استغفار کی برکت یہ ہے، توبہ کی برکت یہ ہے۔ میرے آقا فرماتے سید المعصومین ایک دن میں 70 مرتبہ میں خود استغفار کرتا ہوں، ایک دن میں 100 مرتبہ میں خود استغفار کرتا ہوں۔